ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں ایسے عجیب و غریب واقعات رونما ہونا عام سی بات ہے کہ جن پر یقین کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ آج بھی ہم آپ کو امریکہ میں ہوئے ایک ایسے واقعہ کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں کہ جو دلچسپی سے بھرپور ہونے کے ساتھ ساتھ سبق آموز بھی ہے۔ اس واقعے نے مشہور ضرب المثل کو سچ کر دکھایا کہ دوسروں کے لیے گڑھا کھودنے والے کبھی کبھی خود ہی اس گڑھے میں جا گرتے ہیں۔ امریکہ سے تعلق رکھنے والے رونالڈ نام کے ایک شخص نے حالات سے تنگ آ کر جب خود کشی کرنی چاہی تو اس کے لیے اس نے جو سب سے آسان طریقہ استعمال کیا وہ یہ تھا کہ وہ اسی بلڈنگ کی 10ویں منزل سے چھلانگ لگا دے کہ جس میں وہ رہتا تھا۔ اس نے عمارت کی 10ویں منزل سے چھلانگ لگا دی اور اپنوں کے لیے ایک خط چھوڑا کہ جس میں اس نے خودکشی کی وجہ یہ بتائی تھی کہ وہ زندگی سے مایوس ہو گیا تھا۔ لیکن 23 مارچ 1994 کو جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو اس میں رونالڈ کی موت کی وجہ سر میں لگنے والی گولی تحریر تھی۔ جب پولیس نے مزید تحقیق کی تو پتہ چلا کہ رونالڈ کو گولی اسی عمارت سے لگی تھی کہ جس میں وہ رہائش پذیر تھا اور اس کو لگنے والی گولی 9ویں منزل سے چلائی گئی تھی۔ ہمسایوں سے تفتیش کے دوران یہ بات بھی سامنے آئی کہ جس فلیٹ سے گولی چلائی گئی تھی اس میں دو بوڑھے میاں بیوی کئی سالوں سے رہتے تھے جو ہر وقت آپس میں لڑتے جھگڑتے اور گالم گلوچ کرتے رہتے تھے، اور عین اس وقت جب رونالڈ نے خود کو عمارت سے نیچے گرایا وہ بوڑھا شخص اپنی بیوی پر پستول تانے کھڑا تھا اور اس نے اپنی بیوی پر گولی چلائی تھی جو اس کی بیوی کے بجائے عمارت سے کودنے والے رونالڈ کے سر میں جا لگی تھی۔ عدالتی کارروائی کے دوران اس بوڑھے کا کہنا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ ہر وقت جھگڑا کرتا اور اس پر گن تو تانتا تھا مگر وہ پستول ہمیشہ خالی رکھتا تھا، اور جب گولی چلی تب بھی اسے معلوم نہیں تھا کہ پستول میں گولی بھی موجود ہے۔ تحقیقاتی اداروں نے جب اس فلیٹ میں لگے سی سی ٹی وی کیمروں کی ریکارڈنگ چیک کی تو وہ یہ دیکھ کر مزید حیران رہ گئے کہ مرنے والے لڑکے نے چند دن پہلے اس پستول میں گولیاں ڈالی تھی۔ رونالڈ دراصل انہی بوڑھی خاتون اور مرد ہی کا اکلوتا بیٹا تھا، اور ماں سے پیسوں کے مطالبے پر انکار کے بعد اس نے پستول میں اسی لیے گولی ڈالی تھی کہ وہ ایک تیر سے دو شکار کر سکے گا، مگر قدرت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا کہ اس نے جو گولی اپنی ماں سے جان چھڑوانے کے لیے پستول میں ڈالی تھی وہی گولی اس کی اپنی موت کی وجہ بنی۔ اس طرح رونالڈ خود ہی قاتل اور خود ہی مقتول بن گیا۔ اس طرح کی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا فیس بک پیج لائک کیجئے اور ہمارا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔